In the latest drone attack on a base in Jordan has killed 3 American troops. American military personnel have been killed by hostile fire in West Asia since the start of this war in Gaza. नाजरीन, वो कहते हैं ना कि दुनिया गोल है। आज तक अमेरिका पूरी दुनिया पर ड्रोन्स बरसाता रहा, लेकिन आज अमेरिका को कोई टक्कर का मिला है। जो अमेरिकी अफवाज पर ड्रोन मार रहा है, ये वही असली वाले टक्कर के लोग हैं जो अमेरिका जैसी फौज पर शेरों की तरह वार किए जा रही है। और दिलचस्प पहलू ये देखें कि खुद अमेरिकी सदर ये दुखड़ा सुना रहा है। खबर है कि अमेरिकी सदर जो बाइडन ने कहा कि शाम की सरहद के करीब शुमाल मशरकी उर्दन में तैनात अमेरिकी अफवाज पर ड्रोन हमले में 3 अमेरिकी फौजी जान से गए हैं, जबकि मुतअद्दिद जख्मी हो गए। सदर बाइडन ने इस हमले का इल्जाम ईरान की हिमायत याफ्ता ग्रुपों पर लगाया जो कि हूसी हैं। आप ये देखें कि अमेरिका अब इतनी भी जुर्रत नहीं कर सकता कि बराह रास्त हूसियों का नाम ले सके, वरना ये वो वाली कहानी हो जाएगी कि जब बच्चे को नींद नहीं आती तो माँ कहती है बेटा सो जाओ वरना बिल आ जाएगा। तो अब अमेरिका को भी लग रहा है अगर वो नाम लेगा तो हूसी आ जाएंगे। बरतानवी खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक सदर बाइडन ने अपने बयान में कहा, अगरचे हम अभी इस हमले से मुतालिक हकायक जमा कर रहे हैं, हम जानते हैं कि ये हमला शाम और इराक में सरगर्म ईरानी हिमायत याफ्ता बुनियाद प्रस्त अस्करियत पसंद ग्रुपों ने किया। अमरीकी फौज का कहना है कि यह पहला मौका है जब गजा पर इसराइली हमलों के दौरान दुश्मन की फायरिंग के नतीजे में अमरीकी फौजी मारे गए। खबरसां इदारे AFP के मुताबिक सदर बाइडन ने कहा कि अमरीकी फौजियों पर ड्रोन हमले का जवाब दिया जाएगा, लेकिन अब तक कोई लाए अमल तय नहीं किया गया, जिसकी बुनियादी वजह यह बताई जा रही है कि अमरीका इस ज़म में था कि कोई इस पर हमला आवर नहीं हो सकता, इसलिए उन्होंने कभी इस हवाले से अपनी पॉलिसी ही नहीं बनाई। जबकि आज वो दिन आ गया कि अमरीकी फौज भी ज़ेरे अताब है। अब वो बढ़ के मार रहे हैं कि किसी को शक नहीं होना चाहिए। एक वक्त आएगा कि हम अपने हिसाब से जिम्मेदारों का मुहासबा करेंगे। दोस्तों, पेंटागन के मुताबिक अक्टूबर के वस्त से अब तक इराक और शाम में अमरीकी और उसकी इत्तेहादी अफवाज को 150 से ज़ायद हमलों में निशाना बनाया जा चुका है और वाशिंगटन ने दोनों ममालिक में जवाबी हमले भी किए। इसके अलावा गजा में हजारों बेगुनाह फलस्तीनियों के कत्लेआम के बाद भी इसराइल की जानिब से कतर पर सालिसी के लिए दबाव डालने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि उन्हें मालूम हो गया कि अब भागने में ही गनीमत है। इसराइली हुकाम का कहना है कि कतर हमास की मेजबानी करता और हमास को फंड देता है, इसलिए वो इसराइली यरगमालियों की रिहाई के लिए भी हमास पर जोर डाले। दूसरी जानिब अमरीकी और इसराइली खुफिया एजेंसियों CIA और मुसाद के सरबराह हमास की कैद में मौजूद इसराइली यरगमालियों की रिहाई और आर्जी जंग बंदी के लिए कतरी वज़ीर आज़म से आइंदा चंद रोज में मुलाकात करेंगे। इस हवाले से व्हाइट हाउस के तर्जमान जॉन कर्बी ने सहाफ़ियों को बताया कि CIA के सरबराह यरगमालियों की वापसी के लिए कोशिशें कर रहे हैं, लेकिन बात बन नहीं रही। ये इस कदर डरे हुए हैं कि CIA के सरबराह की नक्ल व हरकत को सिक्योरिटी वजूहात की बिना पर खुफिया रखा जाता है। नाजरीन, इसी के साथ साथ इसराइल ने जनूबी लबनान पर ज़मीनी हमला करने की तैयारी शुरू कर दी है। इसराइल से सामने आने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक सियोनी अफवाज इसराइल और लबनानी सरहद की तरफ रसद के बड़े पैमाने पर नकलो हमल कर रही है। दूसरे मरहले में इसराइल और हिजबुल्लाह की जंग होगी। I-24 न्यूज़ के मुताबिक अगर सफारती कोशिशें नाकाम हुई तो इसराइल जनूबी लबनान पर हमला कर देगा और हिजबुल्लाह को दरियाए लितानी से दूर हटाने की कोशिश करेगा। दूसरी जानिब रिपोर्ट्स के मुताबिक हिजबुल्लाह ने 1 माह से ज्यादा अरसा कबल जंग बंदी को मुस्तरद कर दिया था और वो बाकायदगी से शुमाली इसराइल में सियोनी फौजी तंसीबात को निशाना बना रही है। जबकि अब इसराइली पुलिस ने तिल अबीब में मुतअद्दिद मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया है, जिन्होंने गजा पर इसराइल की जारी जंग के दौरान वज़ीर आज़म नेतन्याहू के इस्तीफा और कबल अज़ वक्त इंतखाबात का मुतालबा किया था। इसराइली अखबार के मुताबिक कैप्लान स्क्वायर में सैकड़ों लोगों को पुलिस ने ताकत का इस्तेमाल करते हुए मुंतशिर किया और मुजाहिरीन का सामान जब्त कर लिया। मुजाहिरीन ने इंतखाबात और नेतन्याहू की फौरी बरतरफी के लिए नारे लगाए। इसराइल के कई दूसरे इलाकों में हजारों अफराद ने शिरकत की, जिनमें हुकूमत की बरतरफी और गजा में कैदियों की रिहाई का मुतालबा किया। 100 से ज़ायद असीरान हमास की तहवील में है। ये सिलसिला गुज़श्ता 1 माह से चलता आ रहा है, जबकि नेतन्याहू को ये समझ नहीं आ रही कि जंग करें, सुलह करें या अपनी आवाम को संभालें। और सिर्फ यही नहीं, बल्कि पूरी दुनिया में जो भी इसराइल की हिमायत कर रहा है उसे सख्त मुज़ाहमत का सामना रहता है। नाज़रीन, आज आपको एक दिलचस्प रिपोर्ट के हवाले से भी बता दें कि किस तरह हमास ने गुज़श्ता 1 माह में अपने हथियार तैयार किए और अब भरपूर तरीके से हमलावर होने की तैयारी की जा रही। हमास के ज़ेर इस्तेमाल रॉकेट और टैंक शिकन हथियारों से मुतल्लिक एक हैरानकुन रिपोर्ट सामने आई, जिसमें यह इंकशाफ किया गया कि फ़लस्तीनी मुज़ाहमती तंजीम ने ये हथियार किस तरह खुद बनाए। अल जज़ीरा के मुताबिक एक रिपोर्ट में यह इंकशाफ सामने आया
حماس نے اسرائیلی فوج کے ان ہتھیاروں سے اپنے لیے ہتھیار بنا لیے ہیں جو غزہ پر فائر ہونے کے بعد پھٹ نہیں سکے تھے۔ غزہ کی پٹی پر اسرائیل کی جانب سے گزشتہ 17 سال سے ناکہ بندی جاری ہے۔ اس کے باوجود حماس اور دیگر فلسطینی مزاحمت کار اتنے مسلح کیسے ہیں؟ اس کے لیے اسرائیل نے اسمگلنگ کے زیر زمین راستوں کو مورد الزام ٹھہرایا، لیکن حالیہ انٹیلیجنس سے پتہ چلا حماس اپنے بہت سے راکٹ اور ٹینک شکن ہتھیار ایک غیر متوقع ذریعے سے بنانے میں کامیاب رہی۔ وہ اسرائیلی ہتھیار جو گزشتہ کئی برسوں کے دوران غزہ پر گرائے گئے لیکن پھٹ نہیں سکے۔ نیو یارک ٹائمز کی ایک رپورٹ میں ہتھیاروں کے ماہرین کے حوالے سے کہا گیا کہ اسرائیل کی جانب سے استعمال کیے جانے والے کچھ ہتھیاروں کی ناکامی کی شرح 15% تک ہو سکتی ہے، جس سے حماس کو طویل عرصے تک ہتھیاروں کا ایک کافی ذخیرہ فراہم ہوا۔ اور دوستو، اس کے برعکس امریکہ، برطانیہ اور کئی اتحادی ممالک نے غزہ میں فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے کام کرنے والے اقوام متحدہ کے امدادی ادارے کی فنڈنگ روکنے کا اعلان کیا۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق ان ممالک نے یہ فیصلہ اسرائیل کے عائد کردہ الزام کے بعد کیا ہے کہ UNRWA کے متعدد اہلکار حماس کے 7 اکتوبر حملے میں ملوث تھے۔ UNRWA نے اسرائیل کے الزامات پر عملے کے متعدد ارکان کو برطرف کرتے ہوئے اور ان دعووں کی مکمل تحقیقات کا وعدہ کیا۔ برطانوی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ اسرائیل کی جانب سے لگائے گئے الزامات پر حیران ہے اور مستقبل میں کسی بھی قسم کی فنڈنگ عارضی طور پر روک رہی ہے، جبکہ دفتر خارجہ ان دعووں کا جائزہ لے رہا ہے۔ ناظرین، فنڈز روکنا اور مذمت کرنا اب امریکہ اور اسرائیل کے مقدر میں ہے، کیونکہ ان کے پاس اب کرنے کو کچھ ہے ہی نہیں۔ آپ خود سوچیں کہ امریکہ پاکستان سے مدد مانگ رہا ہے۔ امریکہ یمن کے حوثیوں کے حملے سے نمٹنے کے لیے پاکستان سے تعاون کا خواہشمند ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کی اردو ترجمان مارگریٹ میکلاؤڈ نے جیو نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان نیوی انٹرنیشنل کمبائنڈ میری ٹائم فورس کا مؤثر رکن ہے۔ حوثیوں کے حملے سے خطے کی تجارت متاثر ہو رہی ہے۔ پاکستان سے بحر احمر میں کشیدگی پر رابطے میں ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ خطے کے دیگر ممالک حوثیوں کے خلاف ٹاسک فورس میں شامل ہوں تو خوش آمدید کہیں گے۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو یمن کی عوام کی مشکلات کا احساس ہے۔ دراصل کہانی کچھ یوں ہے، امریکہ کے پاس اب منصوبہ بندی سمیت ہتھیاروں کی بڑی کمی ہے، جس کے لیے وہ دیگر ممالک سے مدد طلب کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اب امریکہ اور عراق نے داعش کو ختم کرنے کے لیے قائم کیے گئے اتحادی مشن کی بساط لپیٹنے کے لیے مذاکرات شروع کر دیے ہیں۔ یہ مذاکرات ایک ایسے وقت ہو رہے جب عراق اور شام میں امریکی فوجیوں اور ان کے ٹھکانوں پر راکٹ اور ڈرون میزائل حملے ہو رہے ہیں۔ امریکہ نے عراق میں اپنی موجودگی 2003 سے برقرار رکھی ہے۔ داعش سے لڑنے کے لیے بنائے گئے اتحادی مشن کو ختم کرنے کے لیے امریکہ اور عراق کے درمیان ہفتے کو بغداد میں رسمی بات چیت کا پہلا دور ہوا۔ امارت اسلامیہ ان کشیدگیوں کو مناسب طریقے سے حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ناظرین، نمک حراموں نے ایک بار پھر مداخلت کی کوشش کی۔ افغانستان کے قائم مقام وزیر برائے بارڈر و قبائلی امور نور اللہ نوری نے پاک افغان سرحد کو تصوراتی قرار دیتے ہوئے کہا کہ افغانستان کی پاکستان کے ساتھ کوئی مخصوص سرحد نہیں۔ افغانستان کے طلوع نیوز کے مطابق نور اللہ نوری نے صوبہ ننگرہار میں تورخم کراسنگ کا دورہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا اسلام آباد اور کابل کے درمیان سرحد ابھی تک واضح نہیں، دونوں ممالک کے پاس تصوراتی لکیریں ہیں۔ انہوں نے کہا افغانستان اور پاکستان کے درمیان تصوراتی خطوط پر وقتاً فوقتاً پیدا ہونے والی کشیدگی کے حوالے سے امارت اسلامیہ ان کشیدگیوں کو مناسب طریقے سے حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ افغان وزیر کے مطابق پاکستان کے ساتھ کوئی باضابطہ سرحد نہیں اور نہ ہی پاکستان کے ساتھ ہمارا 0 پوائنٹ ہے۔ ڈیورنڈ لائن ہمارے درمیان ایک خیالی لکیر ہے۔ دوسری طرف افغانی میڈیا نے پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے افغانستان سے متعلق ایک بیان کو الگ رنگ دے دیا ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے جناح کنونشن سینٹر میں یوتھ کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے پاکستانی نوجوانوں کے سوالات کے جواب دیے۔ ایک سوال کے جواب میں پاکستانی شہریوں کی حفاظت کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے آرمی چیف نے کہا تھا، میرے ایک بھی پاکستانی کی زندگی اگر خطرے میں آتی ہے تو افغانستان بھی ڈیم۔ تاہم افغان نیوز ایجنسی ہاما پریس نے اس بیان کو اس طرح رپورٹ کیا کہ جنرل عاصم منیر نے کہا ہر ایک پاکستانی کی بلائی سب سے زیادہ اہمیت رکھتی ہے، چاہے اس کا مطلب افغانستان کی تمام صورتحال کو نظر انداز کرنا ہو۔ ہاما پریس کا کہنا ہے کہ پاکستانی آرمی چیف نے کہا جب ہر ایک پاکستانی کی حفاظت اور سلامتی کی بات آتی ہے تو پورا افغانستان تباہ ہو سکتا ہے۔ افغان میڈیا نے اپنی رپورٹ میں لکھا افغانستان پر بلوچستان میں شورش کی طویل مدتی حمایت اور پاکستان کی طرف دوستانہ رویہ نہ رکھنے کا الزام لگاتے ہوئے جنرل عاصم منیر نے روشنی ڈالی کہ افغانستان واحد ملک تھا جس نے آزادی کے بعد اقوام متحدہ میں پاکستان کے داخلے کی مخالفت کی۔ افغان میڈیا نے لکھا جنرل منیر نے تاریخی تفہیم پر تشویش کا اظہار کیا اور افغان رہنماؤں کو خبردار کیا وہ حمایت کی توقع نہ رکھیں۔
آرمی چیف نے افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا، ہمارے لوگ تاریخ نہیں پڑھتے اور افغانستان کے حکمرانوں کو سخت تنبیہ کی کہ پاکستان کی طرف مت دیکھو۔